अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुशामदीद। अपनी ठंडक को पुरलुत्फ बनाएं और ऐसे ड्रामे देखें जो आपकी सर्दी की छुट्टियों को मज़ेदार बना सकते हैं। आज की हमारी वीडियो ऐसे ही ड्रामों पर मबनी है जो आपकी सर्दी में कॉफ़ी की तरह मज़ेदार हो सकते हैं। तो नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल बेरुखी। ये ड्रामा एयर वाई डिजिटल से नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया खजारा नकवी ने और हिदायत मोहसिन मिर्ज़ा ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में जुनैद खान, हिबा बुखारी और नाजिश जहांगीर शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी सबीन के गिर्द घूमती है, जो खूबसूरत, ज़हीन और मेहनती है। इसका ताल्लुक मिडिल क्लास से है। वो इर्तिज़ा से यतीम खाने में मिलती है, जहाँ बच्चों की मोहब्बत में जाती है और इर्तिज़ा भी वहाँ आता है। इर्तिज़ा को इससे मोहब्बत हो जाती है, मगर इर्तिज़ा का ताल्लुक अमीर घराने से है, जो सैयद घराने से ताल्लुक रखता है। सबीन की मंगनी हो चुकी है, जो ज़बरदस्ती इसकी चच्ची ने करवाई अपने भाई से। दूसरी तरफ इसकी कज़न माहिरा है, जो इर्तिज़ा से शादी करना चाहती है। मोहब्बत की इस ट्रायंगल स्टोरी में मज़ीद ट्विस्ट हैं, जिससे आपको देखने में मज़ीद दिलचस्पी पैदा कर सकता है। ड्रामा सीरियल बदनसीब। ये ड्रामा हम टीवी पर नशर हुआ, जिसे तहरीर किया जहाज़ीब कमर ने और हिदायत हसीब अली ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में कामरान जिलानी, दानिया अनवर, शर्मीन अली, समीना अहमद, अफरोज़ रसूल और अनुशे रानी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी दुआ के गिर्द घूमती है, जो बच्ची है। अपने दो भाई बहन के साथ दादी और अब्बू के साथ रहती है। इनकी माँ इस दुनिया में नहीं है, मगर वो बाप की मोहब्बत को भी तरसती है, जिसकी सारी मोहब्बत सिर्फ बेटे के लिए है। दूसरी तरफ सईद, जो दुआ का बाप है, वो मोहल्ले में ही शर्मीन को पसंद करता है, जो शादीशुदा है, मगर इसकी पहली मोहब्बत ही, जिसकी वजह से वो इसे तंग करने का कोई मौका नहीं छोड़ता। मगर फिर वो माहरुख से मिलता है और इसकी माँ दोनों मिलकर सईद को अपने जाल में फंसा लेती हैं। वो माहरुख से ना सिर्फ शादी करता है, बल्कि पहली बीवी के तमाम जेवर भी इसको दे देता है। ड्रामा सीरियल अमानत। ये ड्रामा एयर वाई डिजिटल से नशर हुआ। इस ड्रामे को रुखसाना निगार ने तहरीर किया और हिदायत शाहिद शफाअत ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में इमरान अब्बास, उर्वा हुसैन, सबूर अली, हारून शाहिद, सिरहा असगर और सलमान सईद शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी लव ट्रायंगल पर मबनी है। कहानी का आगाज़ जर्रार और जुनैरा की मंगनी से होता है। जुनैरा ज़िद्दी लड़की है, जो जर्रार पर अपना हक समझती है और थोड़ी मगरूर भी है। जर्रार बिजनेसमैन है और इस सिलसिले में अपनी शादी से चंद दिन पहले वो दूसरे शहर जाता है, जहां इसका दोस्त अपनी बीवी महर के साथ इसे वहां मिलता है, जो इसे छोड़कर बाहर जाता है और कभी वापस नहीं आता। जर्रार इसे लेकर कराची आता है, जहां जूनिया महर को देखकर नापसंदीदगी का इजहार करती है। अहन शादी के दिन हालात कुछ इस तरह के नागजीर हो गए कि महर के ताया ढूंढते हुए इसे वहां पहुंच गए, जहां जर्रार इसे बचाता है और इनके सामने खुद को इसका शौहर बताता है, जिसके बाद सोनिया के घर वाले और सुनैरा रिश्ते से इनकार कर देते हैं, जिसके बाद इसका भाई जुनैद सुनैरा से शादी करता है। बाद में हालात कुछ बदल जाते हैं तो जरार महर से शादी कर लेता है, जबकि जुनैरा इन दोनों को खुश देखकर जलन का शिकार है और इनकी ज़िंदगी अजाब बनाना चाहती है। ड्रामा सीरियल मोहब्बत दाग की सूरत। ये ड्रामा जियो टीवी पर नशर हो रहा है, जिसे सायरा रज़ा ने तहरीर किया और हिदायत ज़ीशान अहमद ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में समी खान, नीलम मुनीर, सैयद जिब्रान, सुनीता मार्शल और आरिस अहमद शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी सनान और शिजरत के गिर्द घूमती है। शिजरत अपने वालिद की वफ़ात के बाद अपनी माँ के साथ मामू के घर शिफ्ट हो गई है, जहाँ सब मोहब्बत करने वाले हैं, मगर अफान, जो मामू का बड़ा बेटा है, वो गुस्से का तेज और सख्त मिजाज है। शिजरत ज़हीन लड़की है, जो टॉपर है और मज़ीद पढ़ना चाहती है। सन्नान इसका यूनिवर्सिटी फेलो है, जिसका ताल्लुक हाई क्लास से है। सन्नान शिजरत से मोहब्बत करने लगता है, दोनों को एक दूसरे से मोहब्बत हो जाती है और थोड़े से पेशरफ्त के बाद वो निकाह के बंधन में बन जाते हैं। रुखसती पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद तय पाती है, मगर शिजरत और सन्नान की ज़िंदगी ट्रेजेडी का शिकार तब होती है जब शिजरत प्रेग्नेंट हो जाती है। माशरा और रिवायत इसकी पासदारी के खिलाफ इसे गुनाह समझा गया, जिसके बाद शिजरत की ज़िंदगी अजाब हो गई। ड्रामा सीरियल सिला मोहब्बत। ये ड्रामा हम टीवी पर नशर हुआ,
جس کا فی الحال اختتام ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا نادیہ احمد اور عدیل صدیقی نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں رباب ہاشم، نور حسن، مومنہ اقبال اور علی سفینہ شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی علیزے کے گرد گھومتی ہے، جس کے بھائی نے نور حسن کے بھائی کو قتل کیا تھا، جس کے بدلے میں اس کی ماں علیزے کو نور حسن کی بیوی بنا کر لے آتے ہیں۔ اس شرط پر وہ اس کے بھائی کو رہا کر دیتے ہیں۔ علیزے کی زندگی بہت سی مشکلات کا شکار ہوتی ہے، کیونکہ یہاں اس کی حیثیت صرف ایک غلام جیسی ہے، جبکہ نور حسن اس کی محبت میں گرفتار ہے۔ ڈرامہ سیریل بے نام، یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل سے نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا سیما شیخ نے اور ہدایات مسعود سعید نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں کومل میر، انوش عباسی، نادیہ حسین، بابر علی اور نور الحسن شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی عائشہ اور ایمل کے گرد گھومتی ہے۔ دونوں بہنیں ہیں اور اپنے والد کے ساتھ رہتی ہیں۔ والدہ کی وفات ہو چکی ہے، جبکہ کچھ دنوں والد کی بھی وفات ہو جاتی ہے۔ انہیں تیمور اپنے گھر لے آتا ہے، جو ان لڑکیوں کا چچا اور ایک بزنس مین ہے۔ اس کی بیٹی لائبہ ایک ضدی اور خودسر لڑکی ہے، جبکہ تیمور کی بیوی رابعہ بھی ان لڑکیوں کو دیکھ کر ناپسندیدگی کا اظہار کرتی ہیں۔ لائبہ اپنے کزن حیدر کو پسند کرتی ہے، مگر حیدر عائشہ کی سادگی اور خوبصورتی سے متاثر ہے اور اس کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے، جس کے بعد لائبہ اپنی ضدی طبیعت کے باعث حیدر کو حاصل کرنے کے لیے مختلف حرمیں آزماتی ہے، جبکہ حیدر عائشہ سے شادی کر لیتا ہے اور رابعہ ایمن کو گھر سے نکال دیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل فاسق، یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ہنا ہما نفیس نے اور ہدایات سلیم کھانچی نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سحر خان، عدیل چودھری، ہارون شاہد اور سکینہ خان شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی فاطمہ کے گرد گھومتی ہے، جو ایک نیک پرہیزگار اور سیدھی سادی لڑکی ہے، جو جوائنٹ فیملی کا حصہ ہے، جہاں اپنے کزن عمیر کو پسند کرتی ہے، جبکہ مطہر فاطمہ کی محبت میں گرفتار ہے۔ فاطمہ کو عمیر نیچا دکھانے کے لیے اغوا کر لیتا ہے، جس کا سب کو علم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے عمیر کی شادی فاطمہ سے ہو رہی ہوتی ہے، مگر عریکہ جو عمیر کو پسند نہیں کرتی، اس کی محبت میں فاطمہ اس شادی سے انکار کر دیتی ہے، جبکہ فاطمہ کے والد اس کی شادی مطہر سے کروا دیتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل میں ہاری پیا، یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل سے نشر ہو رہا ہے۔ اس ڈرامے کو کیسرا حیات نے تحریر کیا اور ہدایات بدر محمود نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں ہیرا سلمان، سنبل اقبال، سمیع خان شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی سارہ اور فواد کے گرد گھومتی ہے۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور ایک آئیڈیل زندگی گزار رہے ہیں، مگر ان کی زندگی میں اولاد کی کمی ہے، جس کو سب سے زیادہ سارہ اور فواد کی ماں محسوس کرتی ہے۔ سارہ ایک دوست فروا ہے، جو اس کی زندگی کو حسرت سے دیکھتی ہے اور اس کا تعلق مڈل کلاس سے ہے۔ سارہ فروا کی شادی میں جاتی ہے، جہاں ایک بڑے عمر کے مرد سے اس کی شادی کر رہی تھی، مگر سادہ یہ رشتہ ختم کر کے فروا کی شادی اپنے شوہر فواد سے کروا دیتی ہے۔ فواد سارہ کے لیے اس رشتے پر راضی ہو جاتا ہے۔ فروا شادی ہو کر فواد کے گھر آتی ہے، جہاں سارہ اس کی سوتن ہے، مگر وہ اس کا خیال رکھتی ہے، جبکہ فروا نے آتے ہی اس سے بیر باندھ لیا۔ وہ اکیلی فواد کی زندگی میں رہنا چاہتی ہے۔ ڈرامہ سیریل بے باک، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عبدالخالق خان اور رخشندہ رضوی نے اور ہدایات محسن طلعت نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں وشما گل، علی انصاری، لیلا واسطی اور سرہا اصغر شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی وفا نامی لڑکی کے گرد گھومتی ہے، جو خود غرض اور لالچی ہے۔ اس کا تعلق غریب گھرانے سے ہے۔ اس کا باپ جوا کھیلتا ہے اور کوئی کام نہیں کرتا۔ اسے جوئے میں ہار کر فرحات سے نکاح کروا دیتا ہے، جو اس سے صرف محبت کرتا ہے، بلکہ خود کو اس کے لیے غلام کی طرح سمجھتا ہے اور سارا حکم مانتا ہے، جبکہ وہ اس کی محبت کا فائدہ اٹھا کر اس کو بیوقوف بناتی ہے۔ ساتھ میں پیسوں کی خاطر اس کی بہت سے لڑکوں سے دوستی بھی ہے۔ وفا کی نظر میں پیسہ ہی سب کچھ ہے اور وہ اسے حاصل کرنے کے لیے شارٹ کٹ راستہ اختیار کرتی ہے، جبکہ صرف مسیم ہے، جو اس کا تعلق امیر گھرانے سے ہے۔ وہ وفا کا کلاس فیلو ہے اور وفا سے محبت کرتا ہے، جبکہ اس کی اصلیت سے ناواقف ہے۔ ڈرامہ سیریل مشت خاک، یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر نشر ہو رہا ہے، جسے مہا ملک نے تحریر کیا اور ہدایات احسن تالش نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں ثنا جاوید، فیروز خان، اسد صدیقی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ثنا جاوید کے گرد گھومتی ہے، جو نیک پرہیزگار اور بااخلاق لڑکی ہے، جس کا یقین صرف رب اور تقدیر پر ہے، جبکہ فیروز خان کا کردار ایک بگڑے ہوئے امیرزادے کا کردار ہے، جہاں اسے ثنا جاوید سے محبت ہو جاتی ہے، مگر مزاج میں خود پسندی اور ضدی ہے،
جس کی وجہ سے کچھ خوانی ڈراموں سے مماثلت کردار نظر آیا۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔